اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفیں ختم کر دے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظائف پیش کرنے جا رہی ہوں، المجیب، پہلے میں نے الحسیب کا کہا تھا، المجیب کا عمل ہے، دعا قبول کرنے والے، بہت ہی بلند اور بالا اس کا وظائف ہے۔ جو میرا بہن بھائی کثرت سے اس اسم کو پڑھے گا یا اللہ کے اس نام کو پڑھے گا، اس کی تمام دعائیں اللہ کے حکم سے قبول و منظور ہوں گی۔ جب بھی اس اسم کو پڑھ کے دعا مانگے گا، المجیب دعا قبول کرنے والے، رب کی ذات ہے جو ہر کسی کی دعا قبول کرتی ہے۔ تو آپ اپنے رب سے مانگیں، انشاءاللہ پاک آپ کو عطا کریں۔ تو میں بھی مانگتی ہوں، آپ بھی مانگیں۔ تو جو بھی آپ دعا مانگیں گے اس اسم کو پڑھ کے، تو انشاءاللہ اللہ پاک قبول کریں گے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ عمل ہے۔ میں نے آپ کو ایک حاضراتی سیاہی کا طریقہ آپ کو بتایا تھا، آپ نے وہ سیاہی تیار کر لینی ہے اور کاپی کے ایک صفحے کے اوپر یا موٹا سا کتا لے لیجیے گا، اس کے اوپر آپ نے ایک دائرہ بنا لینا ہے، جیسے گول دائرہ ہو، 2x2 کا چلیں آپ لگا لیں، دائرہ ہونا چاہیے، اس کے اندر وہ سیاہی آپ بھر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اور پڑھائی کرتے ہوئے وہ کتا آپ اپنے سامنے ہی رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے جیسے پری آپ پڑھائی کرتے جائیں گے، پری کا نزول ہونا شروع ہوتا جائے گا اور اس کتے کے اوپر ایک چمک، ایک نور کی جو روشنی ہے، اس دائرے کے اندر آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ نے اپنے پاس جیسے جیسے شرائط ہم نے بتائے ہیں، آخر میں شرائط آپ کے ساتھ پیش کیے گئے ہیں، آپ نے شرائط بھی لازمن اختیار کرنے ہیں۔ اور دوسرا پرہیز جلالی جمالی اور نو چندے جمعرات کو آپ عمل پڑھنا شروع کریں گے حصار کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اور تہجد کے وقت یہ آپ نے عمل کرنا ہے، اور بہت ہی نایاب المجیب کا عمل ہے۔ آپ نے صرف اور صرف 11,000 مرتبہ اول آخر دو شریف کے ساتھ یہ عمل 41 دن تک کرنا ہے، اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جیسے 3 دن یا 7 دن گزریں گے تو اس دائرے میں روشنی شروع ہو جائے گی۔ غور سے دیکھتے رہیے گا، دائرے کے اوپر پھونک مارتے رہیے گا، تو المجیب کی جو بڑی تسبیحات کرنے والی ہے وہ حاضر ہونا شروع ہو جائے گی، ہلکا ہلکا اپنا جو ہے چہرہ مبارک دکھانا شروع ہو جائے گی۔ اور جب تک وہ آپ سے بات نہ کرے، آپ نے کبھی بھی اس سے بات نہیں کرنی، ورنہ آپ کی جان کا خطرہ ہے۔ اسی کے ساتھ اس نایاب عمل کے ساتھ آپ سے ایک وہ بات کرتی جاؤں کہ جب بھی وہ پری حاضر ہو، جب تک چاہے آپ کو 3 دن لگے، 7 دن لگے، 11 دن لگے، 21 دن لگے، 29 دن لگے، 33 دن لگے، جتنے بھی دن لگے، 41 دن تک آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ تو اس دوران اگر پری جب تک آپ سے بات نہ کرے، جیسے پری آپ سے بات کرے گی کہ مجھے آپ کیوں بلا رہے ہیں یا مجھے آپ نے کیوں بلایا ہے، تو پہلے آپ اپنے عمل کو مکمل کیجیے گا۔ یہ نہ ہو آپ بات کر دیں، عمل ٹور سے اور پری غائب ہو جائے۔ میں بات یاد رکھیے گا، پہلے آپ اپنا عمل مکمل کیجیے گا، پھر پری سے بات کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اس کو اشارہ کر دیجیے گا، وہ آپ کا انتظار کرے۔ جب تک آپ پڑھائی کرتے رہیں گے، پری آپ کے پاس ہی رہا کرے گی۔ جب تک وہ آپ سے بولے نا، آپ نے کبھی بھی عمل چھوڑ کے اپنی بات نہیں کرنی، چاہے وہ کتنی بھی خوبصورت ہو، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ پڑھائی کر لیں، پھر آپ اس سے بات کریں۔ اور اگر وہ آپ سے بات کرتی ہی نہیں ہے پڑھائی کے درمیان، تو پڑھائی بھی مکمل ہو جاتی ہے، تو پڑھی غائب ہو جاتی ہے۔ جب تک وہ خود بات نہ کرے، تب تک آپ نے بات نہیں کرنی۔ پھر اس کے ساتھ شرائط طے کر لیجیے گا، آنے کا طریقہ وہ آپ کو بتا دے گی۔ اور نمبر 3، اگر کوئی نشانی کے طور پر اگر آپ کو کوئی چیز دے، تو وہ اس کی حفاظت کیجیے گا، لوگوں کی نظروں سے اس کو دور رکھیے گا، اور کوئی غلط بات کرنے کا مرتکب کبھی نہ لیجیے گا، کیونکہ غلط بات کرنے سے اس کو تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ اللہ کی تسبیحات کی پری ہے، ٹھیک ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، میرے علم کو پلانے میں میری مدد کیجیے گا، اور اللہ پاک اس کا اجر عظیم جو ہے اللہ پاک عطا فرمائیں گے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے۔ عمل کی کچھ شرائط ہیں، وہ آپ لازمن سن لیں۔ عمل کی اجازت والی ویڈیو
پیش کر دی گئی ہے, پوسٹ کر دی گئی ہے, وہ لازمان آپ دیکھ لیجئے گا. عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے, اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے, تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں, تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں, خاص کر نو چندی جمعرات کو. جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں, اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے, کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں. اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں, جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کے نواسے, آسرہ سلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو, اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں, یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں, کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے, حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے, رجال غیب کی دعا آپ میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے, اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں, کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے, اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور حصار بڑا ہونا چاہیے, حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں, کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں. ٹھیک ہے, اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو, پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے, ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے. پری اور موکل سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے, یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے, اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سمجھ کے طے کیجئے گا, اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں, اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو ریلیکس کر کے.
اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں، جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں، تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں۔ لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت، جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے، ٹھیک ہے نا، بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے، اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے۔ تو اس چیز کا خیال کریں، اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں، اس کے لیے سوچ سخت ہوتے ہیں، وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا، اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا، ٹھیک ہے، یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا۔ اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے، داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی، اگر تم اپنی شرائط سے پھرو، ٹھیک ہے، یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں۔ غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں، غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا، جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی، اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ ہم نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے، غلط کام سے دور رہیں، نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں، جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں۔ اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں، اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں، ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے۔ عمل میں ڈر خوف، ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی، آپ اپنی مرضی سے کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے، اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے، ٹھیک ہے، ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔